नाम साबर वसीम अठवाल है। मैं खानका डोगरा से बिलोंग करता हूँ, रिटायर्ड टीचर हूँ। और इसके अलावा 1980 से मैंने शोबा सहाफ़त में भी कदम रखा हुआ है और अब तक इस शोबे के साथ चल रहा हूँ। मेरा नाम सदीक जॉन है और मैं नॉर्थ रहता हूँ। मेरा नाम नासिर जमील है और मैं काशिफ नवाब साहब के नाल और आशिक जॉन साहब के नाल मुलाजिम के तौर पर काम कर रहा हूँ। बस बाकी उन्होंने मेरे बारे पता है। मेरा नाम सर हारून यूसुफ है और पहले मैं थोड़ा अर्सा नेशनल न्यूज़ नामा के साथ काम करता रहा प्रोसिक्यूशन के बारे में, लेकिन आजकल यूनिवर्स नासिर जमील साहब के साथ काम कर रहा हूँ और ये इनके साथ काम कर रहे हैं और मैं इनके साथ काम कर रहा हूँ। जी मेरा तो तारुफ साराना है काशिफ नवाब। आशिक जॉन जी जर्नलिस्ट, मेन स्ट्रीम मीडिया के साथ काफ़ी देर एसोसिएशन रही। आजकल आई एम द पाकिस्तान एडिटर फॉर क्रिश्चियन डेली इंटरनेशनल एंड मॉर्निंग स्टार न्यूज़। दोनों जो है दे फोकस ऑन परसिक्यूशन और नॉन परसिक्यूशन कवरेज जो है वो होती है। Alongside I am also looking after the Pakistan Affairs Alliance Defending Freedom International, एक इंटरनेशनल लीगल एडवोकेसी ऑर्गेनाइजेशन है, उसका पाकिस्तान में मैं काम देख रहा हूँ सर। मेरा नाम स्टार साहिल है जी और मैं सरकारी वकील हूँ। फराज अपना इस्लामाबाद रहता हूँ, पागली रेस्पिटी। मेरा नाम मंजूर रही है, मैं लाहौर से हूँ, शॉर्ट स्टोरी और ड्रामा लिखता हूँ। सर सबसे पहले तो काशिफ साहब का बहुत बहुत शुक्रिया कि इन्होंने मौका दिया है कि मैं लाहौर, देखें जो मेरी थोड़ी बहुत तहकीक है, पाकिस्तान की जो आबादी है मसीहों की वो कोई 85% पंजाब में है और 85% में से आधी जीटी रोड पे है और उस जीटी रोड की टोटल आधी में से मेरा लाहौर है। और लाहौर पाकिस्तान की सियासत पे, इसी तरह मसीहों की मुआशी और दीगर जो पहलू हैं उनकी ज़िंदगियों पर बहुत असरअंदाज होता है। और उसमें फिर जो इन्फ्लुएंसर हैं सोसाइटी के, मजहबी समाजी और सियासी वर्कर जो हैं हमारे, मोहित पीरज़ादा कह रहे थे कुछ दिन पहले कि जर्नैल हो, कोई डॉक्टर हो, कोई पॉलिटिशियन हो या कोई भी कोई ब्यूरोक्रेट हो, तो वो एक ख़ास माइंडसेट के साथ सारी उम्र गुजारता है, उसकी तरबियत होती है। और चाहे वो जितना मर्जी दानश्वर हो जाए, क्योंकि उसकी अगर फ़ौजी है तो 16-18 साल, सिविल सर्वेंट है तो 21 से 30 के दरमियान उसकी तरबियत शुरू होती है, कोई 30 साल नौकरी में गुजारता है, कोई 25 साल। तो वो एक ख़ास उसका फोकस होता है, चाहे वो बाद में कुछ भी बन जाए वो उससे बाहर नहीं निकलता। तो मेरे लिए ये बहुत ही खुशी की बात है कि काशिफ साहब का मैं शुक्रगुजार हूँ कि उसने मौका दिया, क्योंकि ये हमारा जो दानिश्वर होता है, सहाफ़ी होता है, वो तजिया करता है चीज़ों का हक़ाइक़ की बुनियाद पर, जो सोसाइटी में देखता है मारूज़ी हालात, उसका जो कैनवस होता है वो बहुत बड़ा होता है। वो हर चीज़ पे तबसरा कर सकता है, राय दे सकता है, वो चाहे कोई अदीब हो, सहाफ़ी हो या वैसे सोच विचार अपनी आज़ाद फ़िक्र रखने वाला शख्स हो। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि अगर जो मैं बयान करने जा रहा हूँ, जो एक ख़्याल जिस पे पहले भी आपने आवाज़ें सुनी होंगी, अगर आप में से कोई कन्वेंस होगा या इसमें से कुछ फैक्ट्स उसके लिए नए होंगे तो वो सोसाइटी पे असर डालेंगे। एक्चुअल तो ये कहानी शुरू होती है 1906 से, जब मुस्लिम लीग वजूद में आती है, और 1857 के बाद ही गोरे ने थोड़ी थोड़ी कोशिश शुरू कर दी थी कि हम मकामी लोगों को सरकार में थोड़ा थोड़ा शामिल करें। उसकी मुख्तलिफ 1858 इस तरह के एक्ट वो लाता गया। मकसद यही था कि किसी तरह हम लोकल आदमियों को जो हुकूमत का मामला आते हैं उनमें शामिल करें।
اس کا جو پہلا تھا 1906 میں، انہوں نے شاید 1909 وغیرہ میں مطالبہ شروع کر دیا مسلمانوں نے کہ جی ہمیں جداگانہ انتخابات ہیں. اس کے بعد گوروں کا انٹرسٹ ہوا، جو اس وقت کے گورنمنٹ میں بیٹھی ہوئی برطانیہ میں گورنمنٹ تھی. تو 1919 کے بعد اس میں کہیں، کیونکہ یہ لکھے پڑے فیکٹس نہیں ہیں میرے سامنے، تو اس دوران بھی 1919 کے بعد بھی کوئی انڈین ایکٹ آیا ہوگا. 1919 کے انڈین ایکٹ میں یہ بات پہلی دفعہ ہوئی اور مسلمانوں کو شناخت کی ووٹ کا حق ملا. آپ کو یہ تو کلیئر ہوگا کہ اس وقت ووٹر سلیکٹڈ ہوتا تھا، ایک مخصوص کرائٹیریا رکھا ہوتا تھا کہ یہ ووٹر ہوگا. جیسے آج کل نمائندے سلیکٹڈ ہوتے ہیں، اس زمانے میں ووٹر سلیکٹڈ ہوتے تھے. اس کے بعد مارلیمنٹو اور ایک شاید میک ڈونلڈ، جو مختلف، ایک تو سیکرٹری تھا انڈیا کا وہاں جو برطانوی پارلیمنٹ میں بیٹھتے تھے، اور ایک وائسرے تھے. ان کو وہ ظاہر ہے جب لوکل میں آپ انوالو ہوتے ہیں اور گورے کا تدبر، فہم و فراست، اس کا جو سوچنے کا انداز ہے، انہوں نے سوچا کہ ہم بر صغیر کے لوگوں کے مسیحا کہلوائیں اور ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں. جو راؤنڈ ٹیبل کانفرنس تھی، انہوں نے پہلے تو مسلمانوں کو یہ حق مل گیا، انہوں نے پھر دیگر اقلیتوں، جس میں میرا حق کو 11 اقلیتیں تھیں، اس میں پھر انہوں نے دلتوں کو، اس کو بہت انہوں نے دھیان سے اسٹڈی کیا کہ بر صغیر کا جو دلت ہے، اس کو ہندو سے جو 3 بڑی ذاتیں ہیں ان کا تو کوئی تعلق ہی نہیں، لینا دینا نہیں. انہوں نے ان کو بھی اقلیتوں میں شامل کر لیا، اور وہ کمیونل ایوارڈ کے نام سے انہوں نے بہت ساری رعایتیں، جن میں ایک یہ جداگانہ شناخت والا ووٹ بھی تھا. اب یہاں جو ایک چیز جو میں نے 25,000 صفحات کی امبیڈکر کی بایوگرافی، 25,000 صفحات میں سے کسی مسلمان نے کو 1000 صفحے کی امبیڈکر کی بایوگرافی لکھی ہے، وہ بھی میں نے پڑھی، یہ ایکٹس بھی پڑھے کہ وہ جو جس کو جداگانہ ووٹ کہا گیا وہ جداگانہ نہیں تھا. جو آج ہم جب جداگانہ ووٹ جس کو سمجھتے ہیں آج، یہ وہ نہیں تھا. وہ جنرل الیکشن میں بھی حصہ لیتے تھے اور اپنی شناخت پہ جو مخصوص نشستیں تھیں اس میں ووٹ ڈالتے تھے. سی جیپ اور کاشف نواب صاحب کا بہت شکر گزار ہوں، جنہوں نے لاہور کے صحافیوں کو، مسیحی صحافیوں کو خصوصاً اکٹھا کیا اور ہمیں یہ موقع دیا ہے تحریک شناخت کا نقطہ نظر، جو ہمارے الیکٹورل سسٹم میں 16 بار آزمائے گئے انتخابات کی جو خوبیاں خامیاں تھیں اس پہ ڈسکس کرتے اور وے فارورڈ پہ بات کرتے. وے فارورڈ 3 نظام جو ہم پہ آزمائے گئے ہیں، جداگانہ، مخلوط اور بلا واسطہ نمائندگی والا، ان کی خوبیوں خامیوں سے دورے ووٹ کا ایک مطالبہ تحریک شناخت نے پیش کیا ہے. اسی پہ آج گفتگو ہوئی. ان دونوں کاشف نواب کے اور سی جیپ کے بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ موقع دیا. تھینک یو ویری مچ. جی، آج کا جو بنیادی ہمارا جو فورم تھا اس کا بنیادی مقصد تھا کہ پاکستان میں جو اقلیتوں کے حوالے سے انتخابی لاز ہیں یا انتخابی سسٹم ہے اس پہ بات کی جائے. آج ہمارے جو گیسٹ اسپیکر تھے وہ محترم اعظم معراج صاحب تھے، جو تحریک شناخت کے ہیڈ ہیں. وہ پاکستان لاہور آئے ہوئے تھے، تو ان سے انہوں نے آج اس موضوع پہ کیونکہ بہت ساری ریسرچ کی ہے، بڑا کام کیا ہے، بڑی کتابیں بھی لکھی ہیں، تو ان سے ہم نے آج کرسچن صحافیوں کے ساتھ چھوٹی سی ایک گیٹ ٹوگیدر رکھا تھا تاکہ ہم شیئر ہی کر سکیں. فورم کا مقصد بنیادی یہی تھا کہ ہم الیکٹورل ریفارمز کے اوپر بات کر سکیں اور بنیادی جو نقطے ہیں یا اس میں کوتاہیاں ہیں یا اس میں لیکونز ہیں اس کو ڈسکس کر کے اس میں کوئی چیز بہتر طریقے سے بنائی جا سکے. اور اسی حوالے سے ہم شکر گزار ہیں کہ اعظم معراج صاحب کا، جنہوں نے ہمیں وقت دیا اور ان کی یہ بیٹھک سے، ان کی یہ نشست سے ہمارے دوستوں کو یہ آگاہی ملی ہے کہ ہمیں کس طرح کے انتخابی سسٹم کی ضرورت ہے. اور خاص طور پہ میں ٹی ٹی این کا شکر گزار ہوں جو آج ہماری اس فورم کی کوریج کے لیے ہمارے پاس آئے. ان کے ساتھیوں کے، ان کی ٹیم کے شکر گزار ہیں. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ٹی ٹی این جو ہے کرسچن کمیونٹی میں ایک بہتر انفارمیشن پہنچانے کا ذریعہ بن رہا ہے.